अल आमिरून बिल मारूफ, नेकी का हुक्म देने वाले, नेकी का हुक्म, ये करो ये करो ये करो। अल आम जो है ये सिफत है, सातवीं सिफत अल आमिरून बिल मारूफ के नेकी का हुक्म देने वाले। खुद नमाज पढ़ते हो, बच्चों को नमाज पढ़े, पड़ोसियों को नमाज पढ़े, बीवी को कौन नमाज पढ़े, बहनों को कौन नमाज पढ़े, नेकी करो, नेकी करने का हुक्म दो। फिर कहा वन्नाहून अनिल मुनकर, और बुराई से रोकने वाले, वो बुराई से रोकते हैं। गुना देखा नाराज हो गए, रोक दिया, ये देखा नहीं वो देखा नहीं। नेकी का हुक्म देना आसान है, बुराई से रोकना मुश्किल है। हदीस पाक में आता है बुराई से रोकने वालों का शुमार अल्लाह के नजदीक मुजाहिदों में होता है, और बुराई से रोकने वालों को अल्लाह शहादत से बड़ा दर्जा अता फरमाता है। जो मकाम शहीदों का है उससे बड़ा दर्जा अम्र बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करने वालों का है। इसलिए आज लोग कोई बुराई से रोकते नहीं। मेरे आका अलैहि सलाम फरमाते हैं जब मेरी उम्मत अम्र बिल मारूफ यानी नेकी का हुक्म देना और नहीं अनिल मुनकर बुराई से रोकना, जब ये दोनों चीजों से रुक जाएगी तो वो कुरान की बरकतों से महरूम कर दी जाएगी, उन पर जालिम हुक्मरान मुसल्लत कर दिए जाएंगे, और फिर उनके नेक लोग दुआ करेंगे तो अल्लाह उनके नेकों की दुआ भी कबूल नहीं फरमाएगा। आज देखो लोग नेकी का हुक्म भी नहीं दे रहे हैं, बुराई से रोक भी नहीं रहे हैं, हालत यह हो गई है। देखा कि माजल्ला कोई जिना कर रहा है, लोग कहते छोड़ यार अपना नमाज रोजा करो, किसी के क्या करना, किसी का सूद का कारोबार चल रहा है छोड़ यार हमें क्या करना, माजल्ला कोई शराब पी रहा है हमें क्या करना, किसी के निकाह के अंदर दो बहनें एक साथ जमा हो गई, जबकि कुरान कहता है दो बहनों को एक साथ जमा मत करो, लेकिन कोई कुछ नहीं कर रहा है। इसलिए लोग दिलेर होते जा रहे गुनाह पर। याद रखना मुसलमानों, मोमिन की शान ये है, ईमान का पहला दर्जा ये सबसे बड़ा दर्जा कि बुराई देखो तो ताकत से रोको, ताकत से नहीं रोक सकते तो जबान से रोको, जबान से नहीं रोक सकते कम से कम दिल में तो बुरा जानो, और जो दिल में बुरा जाने ये कमजोर ईमान की अलामत है। बताओ जिनका ईमान कमजोर हो गया हो और जो दिल में भी बुरा नहीं जानते उसका अंजाम क्या होगा। मुसलमानों का हाल यह है, लोगों को देख रहे कब्रों पर सजदा करते हुए हिम्मत नहीं है, बोलेंगे पता नहीं अपना क्या होगा, क्या होगा, कब्रों पे सजदा करना कल भी हराम था, आज भी हराम है, कयामत तक हराम रहेगा। जब मेरे आका ने अपनी जात को सजदा करने की इजाजत नहीं दी तो फिर तुम्हें किसने इजाजत दी इस बिदात की कब्रों पर सजदा करने की। हां चौखट जरूर चूम सकते हैं, चादर जरूर चूम सकते हैं, मजार मुकद्दस भी चूम सकते हैं, लेकिन कब्रों पर सजदा करने की इजाजत नहीं। औरतें कब्रों पर माज अल्लाह कपड़े के घोड़े लाके चढ़ा रही है, चांदी के घोड़े लाके चढ़ा रही है कोई रोकने वाला, माज अल्लाह। मुसलमानों का हाल यह हो गया है, लाखों लाख रुपए चंदा करके बुजुर्गाने दिन के उर्स के मौके पर कव्वालन और कव्वाल को बुला करके उनका मुकाबला करवाया जाता है, वो नचनी आती है और मुकाबले होते हैं, शहवत भरे अशार पड़े जाते हैं, हाय कोई उनके खिलाफ एहतजाज की आवाज बुलंद करने वाला। मेरे प्यारे आका अली सलाम के प्यारे दीवानों, कौम की बेटियां बुरका पहनकर सिग्नलों पर भीख मांग रही है कोई खड़े होने वाला कि उनका हाथ पकड़कर रोक दे कि जिस वली ने पूरी जिंदगी शरीयत मुतहरा की रोशनी में गुजारी है उसके मदार पर किसी नचनिया को पढ़ने की इजाजत नहीं दी जाएगी। हाँ हम जो है वो खानकाई सेमा के जरूर कायल हैं, हम उसका कभी इनकार नहीं कर सकते, इसलिए कि हमारे मुर्शिदों के मुर्शिद हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का विसाल ऐन समा की हालत में मौलाना अहमद जाम के शेर पर हुआ था। वो शेर ये था, कुश्तगाने खंजरे तस्लीम रहा हर जमा अज गैब जाने दीगर अस। कभी इंशाल्लाह मौका रहा तो खानकाई सेमा का असल तसव्वुर क्या है वो भी पेश कर दिया जाएगा। लेकिन याद रखे ये जो सिलसिला तुमने शुरू कर रखा है नचनियों का, अल्लाह अकबर, फाहिशा औरतों का, उस वली के दिल पर क्या गुजरती होगी जिसने पूरी जिंदगी शरीयत की रोशनी में गुजारा। लोगों को शायद सुन्नी दावत इस्लामी इसलिए बुरी लगती होगी या हमारे उलमा और हमारे सच्चे मशायख इसलिए बुरे लगते होंगे कि माज अल्लाह वो हक बात कहते हैं, लोग शियों के साथ उठ बैठ कर रहे हैं, राबसियों के साथ रिश्तेदारियां कर रहे हैं, वहां भी देवबंदियों के साथ गुस्ताखाने रसूल के साथ रिश्तेदारियां कर रहे हैं, कोई अलम जिहाद बुलंद करने वाला कि हम उस शादी में शरीक नहीं होंगे जिस शादी में गुस्ताख के रसूल की बेटी से निकाह हो या गुस्ताख के रसूल के बेटे से निकाह हो। जब कुरान कह चुका ला तजीदुकुम मयूमिनून बिललाह वल यौमिल आखिर युअदून मन हात अल्लाह व रसूला वलौ कानू आबाहुम औ अबनाहुम औ इखवानहुम औ अशीरतहुम उलाइका कतब फी कुलूबिहिमुल ईमान व अज्जदहुम बिरूहिम मिन। कुरान कहता है नबी का दुश्मन तुम्हारा बाप हो तो छोड़ दो, तुम्हारा भाई हो तो छोड़ दो,
چھوڑ دو, تمہارا بیٹا ہو تو چھوڑ دو, تمہارے اہل عشیرت ہو تو چھوڑ دو, اللہ سب کو چھوڑیں گے تو کیا اکیلے رہ جائے؟ اور قرآن کہتا ہے انعام دیں گے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, تمہارے دلوں پر ایمان کی مہر لگا دیں گے, تو اکیلا نہ رہے گا, جبریل کے ذریعے سے تیری مدد کریں گے. نعرہ تکبیر, نبی سے جو ہو بے گھانا اسے دل سے جدا کر دے, پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے. گستاخ رسول, باپ گستاخ ہو جائے تو چھوڑ دو. تم رشتے داریاں کر رہے ہو مال کی بنیاد پر, او مال کے بندو, کوئی دے گا تو کتنا دے گا, جہیز ملے گا تو کتنا ملے گا, مگر سنو وفاداری مصطفیٰ جان رحمت کی بنیاد پر حضور دیں گے تو دینے والا بنا دیں. کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے. امر بالمعروف نہیں عن المنکر. اسی لیے میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں سنی دعوت اسلامی سے جڑ جاؤ, یہ حق بات کہنے کی جماعت ہے. اس میں قدرت نے اتنی قوت دی ہے کہ یہ جہاں جاتی ہے عمل کی بھی اصلاح کرتی ہے اور عقیدے کی بھی اصلاح کرتی ہے. ہم وہ زنانہ سنیت کے قائل نہیں ہے جہاں صرف عمل کی بات ہوتی ہو. ہم سنیت کو چھپا کر بات نہیں کرتے, جہاں عمل کی ضرورت ہے وہاں عمل کی اصلاح ہوگی, اور جہاں عقیدے کی ضرورت ہے وہاں عقیدے کی اصلاح ہوگی. کوئی آئے یا نہ آئے ہمارا سودا کھلا کھلا ہے. ہم زنانہ سنیت کی بات نہیں کرتے, ہم تو وہ سنی ہیں جو جیتے جی کہتے ہیں دشمن احمد پہ شدت کیجئے, ملحدوں کی کیا مروت کیجئے, غیظ میں جل جائے بے دینوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے, شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب, اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے چرچا کیجئے چرچا کیجئے چرچا, انہی کا صبح و شام جان کافی پر قیامت کیجئے. اور جیتے جی یہ کہتے ہیں, مرنے کے بعد کہتے ہیں میں وہ سنی ہوں. امین قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلات والسلام. یہ کیا سنیت ہے کہ رابضیوں سے ساز باز بھی کرو, رشتہ داری بھی کرو, اور وہاں بھی گستاخ رسول کے ساتھ اٹھک بیٹھک بھی کرو, پھر کہو کہ ہم سنی ہیں, حضور کو منہ دکھانا ہے. سارے جھگڑے آپس کے ہو سکتے ہیں, مسلک کا جھگڑا صرف محبت رسول کی بنیاد پر ہے, صرف عشق رسول کی بنیاد پر ہے. جو مسلک میں پکا نہیں ہے وہ ایمان میں پکا نہیں ہو سکتا. لوگ کہتے ہیں کیا مسلک کی بات کرتے ہیں, نماز روزے کی بات کرو. پہلی جنگ مسلک کی کربلا کے میدان میں ہوئی ہے. اگر مسلک چھوڑ دے تو کربلا چھوڑنا پڑے گا, اور واللہ مسلمان سچا مسلمان کبھی کربلا چھوڑ نہیں سکتا. مسلک کے لیے کربلا ہوا ہے, پہلی جنگ مسلک, اسی لیے مسلک نہیں چھوڑا جائے. مسلک ہی تو نجات ہے. لوگ کہتے ہیں مسلک کو بالائے طاق رکھ کے بات کرو, وہ تیرا مسلک ہوگا جو طاق میں رکھا جاتا ہے, ہمارا مسلک سراخوں پہ رکھ کے ہم آتے ہیں. ہم بالائے وہ طاق میں رکھنے والے مسلک تمہارے, ہم سراخوں پہ رکھ کر آتے ہیں مسلک کو, اور انشاءاللہ اس مسلک کو کفن میں بھی لے جائیں گے, لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے. اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے, اور جنا بنے گی محبان چار یار کی قبر, جو اپنے سینوں میں یہ چار باغ لے کے چلے. اور کہتے ہیں بڑے مزے میں کہتے ہیں جنا بنے گی کس کی, چار یار گال میل والوں کی نہیں, چار یار والوں, چار یار کو جو آج تو ابو بکر تو ایسے تھے اور عمر تو ہے, تیری اوقات دیکھ, تو ابو بکر صدیق پہ بات کرے گا, تو عمر ابن خطاب پہ بات کرے گا جس کو رسول اللہ نے اپنے قدموں میں سلایا ہو. امام زین العابدین سے کسی نے پوچھا ابو بکر صدیق کا مرتبہ حضور کی بارگاہ میں کیا ہے, تو امام زین العابدین کہتے جو کل تھا وہ آج ہے, جو آج ہے وہ کل تھا. مظلوم کربلا سید سجاد میرا امام کیا کہہ رہے ہیں, جو آج ہے وہ کل تھا, جو کل ہے وہ آج ہے. مطلب کیا؟ آج جیسے سب سے زیادہ قریب ہے ویسے کل بھی وہ سب سے زیادہ قریب تھے. اسی لیے پیر نصیر الدین نصیر کا یہ شعر بہت خوبصورت لگتا ہے, وہ کہتے نام آتے ہی ابو بکر عمر کا لب پر
نام آتے ہی ابو بکر عمر کا لپر کیوں بگڑتا ہے؟ او بگڑے لے تو کیوں بگڑتا ہے؟ او بگڑے ہوئے تو کیوں بگڑتا؟ نام آتے ہی ابو بکر عمر کا لپر کیوں بگڑتا ہے؟ وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں. 70,000 فرشتے صبح آتے شام تک، شام آتے صبح تک رسول اللہ کے مزار پہ رہتے، تو کیا ابو بکر صدیق کے مزار پہ نہیں رہتے؟ وہ مزار میں فرق کتنا ہے؟ میرے امام کہتے ہیں محبوب رب اکبر ہے اس سبزہ قبا میں، پہلو میں جلوہ گاہ عتیق و عمر کی ہے. لیکن اتنا بھی کہہ دوں آپ سے، لوگ قیامت کے بعد جنت میں جائیں گے. توجہ آپ کی، لوگ حاجی قیامت کے بعد، نمازی قیامت کے بعد، ولی قیامت کے بعد، سب قیام. ابو بکر و عمر ابھی بھی جنت میں ہے. جب ماں کے قدموں میں جنت ہے تو نبی کے قدموں میں کیا ہے؟ اور پھر حدیث ہے ما بینا بیتی و ممبری روزۃ من ریاض الجنہ، کہ میرے گھر اور میری ممبر کے درمیان کی جگہ جنت کی کیاری میں. اس میں تو کسی مسلک کا اختلاف بھی نہیں ہے. تو گھر اور جنت کے بیچ کی جگہ جنت کی کیاری ہے، تو حضور کا گھر کیا ہے؟ وہ آج بھی نبی کے گھر میں جن کو تم گالیاں دے رہے ہو، جنہیں سیاہ ستہ بولنا نہیں آتا، جنہیں قرآن پڑھنا نہیں آتا، وہ صحابہ پہ. اور پھر کہتے ہیں ہم علی والے ہیں. نادان علی والا کبھی صدیق کا گستاخ نہیں ہو سکتا، کیونکہ مولا علی نے 2.5 سال تک صدیق اکبر کے پیچھے نماز پڑھی. یہ بات ہے. اور مولائے کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کہتے ہیں حضور نے مجھ سے کہا کہ تو جس کو چٹھی دے گا وہ جنت میں جائے گا، لیکن ابو بکر کے دشمن کو کبھی چٹھی مت دینا. یہ ہے اپنا مسلک. تو پھر قرآن کہتا ہے والحافظون لحدود اللہ، اور جو اللہ کی حدوں کی حفاظت کرتے ہیں، وبشر المومنین، ان کے لیے خوشخبری ہے، وہ کامیاب مومن ہے. ان 11 صفتوں میں، 11ویں والے کے غلاموں، ان 11 صفتوں میں اپنا آئینہ دیکھو، اگر ہم میں یہ صفتیں موجود ہیں. وانتم الاعلون ان کنتم مومنین، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود.